بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ملک چنٹو یوٹیوب چینل اور میں ہوں محمد عباس. سعودی بینکوں سے ملنے والی ریال ریٹ کی اپڈیٹ کے مطابق ریال کا ریٹ آج بھی بڑا ہے, مطلب کہ کل سے زیادہ ہے. ریال کا ریٹ جاننے کے لیے ویڈیو کو پورا دیکھیں اور روزانہ ریال ریٹ اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو بھی آل پہ سلیکٹ کر لیں تاکہ ہر روز کی نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف اور آج کی ویڈیو کا آغاز کریں گے فوری بینک سے. فوری بینک پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.97 روپے, انڈیا کو 19.62 روپے, بنگلہ دیش کو 22.64 روپے, نیپال کو 31.40 روپے اور سری لنکا کو دیتا ہے ریال کے 53.25 روپے. اسی طرح ایس ٹی سی پے اپلیکیشن پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.88 روپے, انڈیا کو 19.53 روپے, بنگلہ دیش کو 22.68 روپے, نیپال کو 31.62 روپے اور سری لنکا کو دیتا ہے ریال کے 53.59 روپے. بات کریں ایکسپریس منی کی تو ایکسپریس منی پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 47.06 روپے, انڈیا کو 19.36 روپے, بنگلہ دیش کو 22.74 روپے اور نیپال کو دیتا ہے ریال کے 31.56 روپے. اس کے علاوہ ٹیلی منی سے پاکستان کو مل رہے ہیں ریال کے 46.91 روپے, ان�ڈیا کو 19.71 روپے, بنگلہ دیش کو 22.62 روپے اور نیپال کو دیتا ہے ریال کے 31.58 روپے. اب بات کریں گے ویسٹرن یونین کی. ویسٹرن یونین پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.88 روپے, انڈیا کو 19.51 روپے, بنگلہ دیش کو 22.68 روپے, نیپال کو 31.63 روپے اور سری لنکا کو دیتا ہے ریال کے 53.59 روپے. اور اگر بات کریں الراجی بینک کی تو الراجی بینک پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.94 روپے, انڈیا کو 19.54 روپے, بنگلہ دیش کو 22.61 روپے, نیپال کو 31.55 روپے اور سری لنکا کو ملتے ہیں ریال کے 52.99 روپے. منی گرام کی بات کریں تو منی گرام پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.60 روپے, انڈیا کو 19.55 روپے, بنگلہ دیش کو 22.66 روپے, نیپال کو 31.42 روپے اور سری لنکا کو دیتا ہے ریال کے 52.88 روپے. اس کے علاوہ بات کریں گے انجاز بینک کی. انجاز بینک پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.93 روپے, انڈیا کو 19.66 روپے, بنگلہ دیش کو 22.67 روپے, نیپال کو 31.57 روپے اور سری لنکا کو دیتا ہے ریال کے 53.61 روپے. این سی بی کوئک پے پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 46.69 روپے, انڈیا کو 19.48 روپے, بنگلہ دیش کو 22.37 روپے اور نیپال کو دیتا ہے ریال کے 31.42 روپے. لاسٹ میں بات کر لیتے ہیں ریاض بینک کی. ریاض بینک پاکستان کو دے رہا ہے ریال کے 47.08 روپے اور انڈیا کو دیتا ہے ریال کے 19.65 روپے. دوستو تازہ ترین ریٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا اور ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں. کل ملتے ہیں نئی ویڈیو اور نئے ریٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.